چار پانچ سات گیارہ بارہ جو ہیں وہ آفت ادا کر آپ دے دیے گئے تھے، لیکن بڑے ہی خوشی کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رحم کیا، ایک ریلا خیریت سے گزر گیا اور دوسرا بھی انشاءاللہ خیریت سے گزر جائے گا، کیونکہ یہ آفت ناگہانی آفت ہے اور یہ بارشیں جو تھی ہمارے لیے زحمت بن چکی تھی، لیکن ہمیں خوشی اس بات کی کہ ہمارے جتنے بھی ایم پی ہیں، ایم این اے، وزیر اعلیٰ ہیں، سماجی لوگ ہیں اور سب لوگوں نے مل کر پورے پاکستان میں پوری غریب عوام کا ساتھ دیا ہے اور انشاءاللہ دیتے رہیں گے۔ اور اس طرح سے پانی کا آپ دیکھ رہے ہوں کہ شور ہے، ولولا ہے، تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو یہ ساری مصیبتیں پریشانی ہماری اس مہینے میں ڈل جائیں گی اور یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ آج ہم یہاں پر سب ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، اور میں شکر گزار ہوں اپنی پارٹی کا جنہوں نے بڑھ چڑھ کر کارکن سے لے کر ذمہ دار ایم پی ایم این اے وزیر اعلیٰ نے بخوبی سر انجام کیا، اور بلاول بھٹو صاحب کا ایک اہم کردار رہا ہے اس کے اندر، اور اس کے ساتھ ہماری بہن آصفہ زدا